اللہ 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 کون اللہ آئے ہائے. آج کی جو جہالت ہے نا وہ مسئلے مسائل کی جہالت نہیں, آج کی جہالت ہے اللہ کی جہالت. اللہ کو جانتے نہیں کہ حکم دینے والا کون ہے, رسول کو جانتے نہیں کہ حکم دینے والا کون ہے. رات کو حکم آیا پردے کا, کچھ عورتوں کو پتا چلا کچھ کو نہیں چلا. فجر نماز عورتیں پڑھا کرتی تھیں مسجد میں, الگ جگہ تھی, تو ایک عورت آئی پردے کے بغیر, باقی آئیں پردے کے ساتھ. جو آئیں تو وہ کہنے لگی تمہیں کیا ہو گیا, تم سب کو کیا ہو گیا. وہ کہنے لگی تمہیں نہیں پتا چلا. ان کا نہیں کہا, رات کو پردے کا حکم آ گیا. اچھا مجھے تو کوئی پتا نہیں ہے. تو اس نے نماز کے بعد ایک بچے کو دوڑایا کہ جاؤ میرے گھر سے چادر لے کر آؤ. وہ بچہ گیا گھر سے چادر لے کر آیا, پھر وہ اپنے کو چھپا کر گھر پہنچی تو ان کے خاوند نے پوچھا دیر لگ گئی چادر منگوائی کیا قصہ. اس نے سارا بتایا تو ان کے خاوند نے فرمایا کہ تمہیں تو پتا ہی نہیں تھا, وہاں پتا چلا تھا, گھر آ کے پھر پردہ شروع کر دیتی. تو انہوں نے جواب دیا جب مجھے پتا چل گیا کہ میرے اللہ کا حکم آ گیا ہے تو اس کے بعد ایک قدم بھی اس کی مرضی کے بغیر اٹھانے کی مجھے جرت نہیں ہوئی. میں کیسے یہ کرتی جبکہ میرا اللہ مجھے بتا چکا ہے, میری ہمت نہیں ہوئی کہ میں کرتی. آؤ بھائیو اللہ سے صلح کر لیں. رسول الله عليه صلاة الله وآله والآله.